جب تو پیدا ہوا کتنا مجبور تھا، یہ جہاں تیری سوچوں سے بھی دور تھا، ہاتھ پاؤں بھی تب تیرے اپنے نہ تھے، تیری آنکھوں میں دنیا کے سپنے نہ تھے، تجھ کو آتا تھا جو صرف رونا ہی تھا، تجھ کو آتا تھا جو صرف رونا ہی تھا، دودھ پی کے تیرا کام سونا ہی تھا، دودھ پی کے تیرا کام سونا ہی تھا، تجھ کو چلنا سکھایا تھا ماں نے تیری، تجھ کو دل میں بسایا تھا ماں نے تیری، ماں کے سائے میں پروان چڑھنے لگا، وقت کے ساتھ قد تیرا بڑھنے لگا، دھیرے دھیرے تو کڑیل جوان ہو گیا، تجھ پہ سارا جہاں مہربان ہو گیا، زور بازو پہ تو باتیں کرنے لگا، خود ہی سجنے لگا خود سنورنے لگا، ایک دن ایک حسینہ تجھے بھا گئی، بن کے دلہن وہ پھر تیرے گھر آ گئی، فرض اپنے سے دور دور ہونے لگا، بیچ نفرت کا خود ہی تو بونے لگا، پھر تو ماں باپ کو بھی بلانے لگا، تیر باتوں کے پھر تو چلانے لگا، بات بے بات ان سے تو لڑنے لگا، قاعدہ ایک نیا پھر تو پڑھنے لگا، یاد کر تجھ سے مانے کہا ایک دن، اب ہمارا گزارا نہیں تیرے بن، سن کے یہ بات تو تیشے میں آ گیا، تیرا غصہ تیری عقل کو کھا گیا، جوش میں آ کے تو نے یہ ماں سے کہا، میں تھا خاموش سب دیکھتا ہی رہا، آج کہتا ہوں پیچھا میرا چھوڑ دو، جو ہے رشتہ میرا تم سے وہ توڑ دو، جاؤ جا کے کہیں کام دھندا کرو، لوگ مرتے ہیں تم بھی کہیں جا مارو، بیٹھ کر آگے بڑھتے تھے وہ راتیں بھر، ان کے آنکھوں کا تجھ پہ ہوا نہ اثر، ایک دن باپ تیرا چلا روٹی کر، کیسے بکھری تھی پھر تیری ماں ٹوٹ کر، پھر وہ بے بس اجل کو بلاتی رہی، زندگی اس کو ہر دن ستاتی رہی، ایک دن موت کو بھی ترس آ گیا، اس کا رونا بھی تقدیر کو با گیا، اشک آنکھوں میں تھے وہ روانہ ہوئے، موت کا ایک ہچکی بہانہ ہوئے، ایک سکون اس کے چہرے پہ چھانے لگا، پھر تو میت کو اس کی سجانے لگا، مدتیں ہو گئی آج بھولا ہے تو، جو پڑا ٹوٹی کھٹیا پہ کوڑا ہے تو، تیرے بچے بھی اب تجھ سے ڈرتے نہیں، نفرتیں ہیں محبت وہ کرتے نہیں، درد میں تو پکارے کہ او میری ماں، درد میں تو پکارے کہ او میری ماں، تیرے ہی دم سے روشن تھے دونوں جہاں، وقت چلتا رہے وقت رکتا نہیں، ٹوٹ جاتا گے وہ جو کہ جھکتا نہیں، بن کے عبرت کا تو اب نشان رہ گیا، ڈھونڈ لے زور تیرا کہاں رہ گیا، تو جو احکام ربی بلاتا رہا، اپنے ماں باپ کو تو ستاتا رہا، کاٹ لے اب وہی تو نے بویا تھا جو، تجھ کو کیسے ملے تو نے کھویا تھا جو، یاد کر کے گیا دور رونے لگا، کل جو تو نے کیا
آج ہونے لگا موت مانگے تجھے موت آتی نہیں ماں کی صورت نگاہوں سے جاتی نہیں تو جو کھانسے تو اولاد ڈانٹے تجھے تو ہے ناسور سکھ کون بانٹے تجھے موت آئے گی تجھ کو مگر وقت پر بن ہی جائے گی تیری قبر وقت پر قدر ماں باپ کی گھر کوئی جانے لے اپنی جنت کو دنیا میں پہچانے لے اور لیتا رہے وہ بڑوں کی دعا اس کے دونوں جہاں اس کا حامی خدا یاد رکھنا تو ساغر کی اس باتیں کو بھول جانا نہ